अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को गुज़श्ता रोज़ पिंज अस्पताल लाया गया था अडियाला जेल से, क्योंकि उनकी तबीयत नासाज है। 3 शरियानियाँ जो हैं वो उनकी बंद हैं, पीपल्स पार्टी की जानिब से बताया जा रहा है। तो आज आसिफ अली जरदारी को फिर जेल ही वापस मुंतकिल कर दिया गया है, जिस पर पीपल्स पार्टी में एक बड़ी परेशानी और खलबली सी मची हुई है। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, शेरी रमान, फरतुल्ला बाबर, सस्तीप अली जो और दीगर रहनुमाओं ने। उसके बाद फ़ौरन हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस आसफा भुट्टो जरदारी ने भी की, जरदारी हाउस इस्लामाबाद में। और उन्होंने भी बताया कि एक तो आसिफ अली जरदारी की तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज है, उनका इलाज कंप्लीट नहीं हुआ और उन्होंने एमरजेंसी में उनको मुंतकिल किया गया है। आसफा भुट्टो आज गई थी उनसे मुलाकात करने के लिए, लेकिन उनको मिलने भी नहीं दिया गया। और पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स, MNAs जो उनके साथ थे, किसी को भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि अदालत ने हुक्म दिया है कि आसिफ अली जरदारी के साथ उनकी औलाद को हर वक्त मिलने की इजाज़त है, किसी भी वक्त वो मिल सकते हैं, लेकिन ये अदालती अहकामात के बावजूद उनको मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। रज़ा खत्री साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी को कवर भी करते हैं और सूरत-हाल को अच्छी तरह देख रहे हैं। खत्री साहब, क्या एक तरफ कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के साथ डील हो रही है और दूसरी तरफ ये देख रहे हैं हम कि आधी रात को फरियाल तालपुर को घसीट कर जेल मुंतकिल किया गया था 12 बजे रात को। फिर जरदारी साहब को कल ले आए हैं अस्पताल, तबीयत ख़राब थी और 3 शरियानियाँ उनकी बंद हैं, टेस्टें उनकी ज़ाहिर नहीं हुई आज की, तो आज मुंतकिल कर दिया गया। पीपल्स पार्टी की अगर डील हो रही होती तो ये क्या हो रहा है? बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। मेरे ख्याल ये आपने वो अपने उसमें सवाल में जवाब दे दिया कि जिस तरह सेनेट के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो सीनियर क़यादत में से काफ़ी जो सीनियर आदमी हैं, ख्वाजा आसिफ, उन्होंने इस बात का इज़हार किया था कि ये सारे जो वोट टूटे हैं वो आसिफ अली जरदारी के कहने पर टूटे हैं। और उनका इशारा ये था कि वो जरदारी साहब ने कोई हमें इस्तेमाल करके या ये सारी मूव चला के इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस तरह की डील की ताकि उनके आदमी को बचा के वो कोई जो है वो रिलीफ हासिल कर सके। लेकिन वक्त ने साबित किया कि जिस तरह, क्योंकि वो आसिफ अली जरदारी को हमने करीब से हम देखते हैं, तो वो अपनी जो बहन है खुद फरियाल तारपुर, उसके मामले में और अपने बच्चों के मामले में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। वो उनके हवाले से अगर कोई आदमी या उनका कोई सियासी मुखालिफ बात भी कहता है तो जिस तरह उनकी ज़ात पर अटैक होते हैं और वो हंस के उसको कबूल करते हैं, लेकिन बच्चों के हवाले से उनके ख़िलाफ़, उनके बच्चों के ख़िलाफ़ जो भी बात करता है तो उनका रिएक्शन बड़ा शदीद जो है वो गुस्से वाला होता है। तो आपने देखा कि फरियाल तारपुर को जिस अंदाज से ईद की रात को खुसूसन, लेकिन आप ईद के टाइम देख रहे होते हैं कि अगर ईद का रोज़ फ़र्ज़ करें वो छोड़ देते तो ज़ाहिर बात है कि उनके सारे रिश्तेदार भी आते। बिलावल भुट्टो कश्मीर गए हुए थे, वो शाम को लौट आते, वो भी मिलते, सारे लोग मिलते। लेकिन क्योंकि उन्होंने एंड टाइम पे ये फ़ैसला किया कि इनको अडियाला ले जाना है और वो ले गए। आसिफ अली जरदारी के हवाले से जो एक तो वो हालिया सूरत हाल है, उनकी सेहत हमें बिल्कुल वाज़े होता है कि सेहत उनकी इजाज़त नहीं देती, क्योंकि अगर वो अब थोड़ी बात करते हैं तो उनकी ज़बान खुश्क हो जाती है, उनकी हाथ कांपते हैं, उनकी ज़बान जो है वो हम खुद महसूस करते हैं कि वो मुस्तकिल नहीं बोल सकते, लड़खड़ाती है। तो इस सारी चीज़ें जो हैं वो, एक तो वो मुसलसल जो है वो रहे हैं जेल में, एक तो उनकी सेहत को ये ख़तरात लाक थे, बाकी उनके दूसरे भी जो भी हैं चीज़ें। लेकिन अभी जो सूरत हाल है उसमें हमें ये लगता है कि उनके साथ जो वाकई है, जिस तरह आज आसफा की बीवी ने कहा कि उनकी जो 3 शरियाने दिल की बंद हैं, तो ज़ाहिर बात है कि एक बहुत बड़ी सूरत हाल है। लेकिन इस सारी सूरत हाल में जो मुझे जो चीज़ें जो नज़र आ रही हैं वो एक तो है अवाम का रद्द-ए-अमल, दूसरा पीपल्स पार्टी का रद्द-ए-अमल। इससे आप अंदाज़ा करें कि मैं ज़ाती तौर पे कहता हूँ कि आप समझें कि आसिफ अली जरदारी की जो इस वक्त सेहत की सूरत हाल है वो काफ़ी ख़तरनाक किस्म की है, तो उन्हें कुछ भी हो सकता है। लेकिन हुकूमत का रवैया जिस तरह है वो बिल्कुल इंतकामाना है, इंतकामी कार्रवाई वाला है। व्हील चेयर पे मुंतकिल किया था अस्पताल। हाँ, तो इंतकामी कार्रवाई वाला है। तो उसमें ऐसा लगता है कि आप, ऐसा होता है ना, आपको याद होगा कि हमारे पास क्योंकि साजिशी थ्योरीज इतनी होती हैं
تو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں، فرض کریں میں ہی ہوں، میں کہتا رہا ہوں آپ کو کہ یار میرے ساتھ یہ ایشوز یہ ہیں، یہ سارے ایشوز ہیں، یہ مجھے دھمکیاں دے رہا ہے، لیکن لوگ کہیں یار یہ اس کا تو بس یہ ایسے ڈرامے کرتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، لیکن کبھی کبھی پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ ساری چیزیں ہو جائیں۔ آصف علی زرداری کے معاملے میں بھی اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں۔ ایک تو یہ کہ نون لیگ نے ایک پری پلان ان کے خلاف جو میڈیا کمپین چلائی 2 دہائیوں تک، اس میں ان کو ایک تو مکمل طور پر جھوٹا آدمی ڈکلیئر کرایا، ولین بنا کے ایک ولن تو بنا کے پیش کیا۔ ولن جو ہے نا وہ تو بدماش ہوتا ہے نا، صرف وہ ایک شکل ہے، لیکن آپ نے اس کو کرپٹ بھی بنایا، آپ نے اس کو جھوٹا بھی بنایا، آپ نے اس کو ڈرامے باز بھی بنایا۔ وہ سارے کام جو جتنے ایک خراب آدمی میں ہوتے ہیں ایک میڈیا کمپین کے ذریعے انہوں نے کیے۔ اب صورتحال یہ ہوئی ہے کہ کیونکہ عمران خان ان کو چور ڈاکو کہتے رہے، دونوں کو، نون کو، آصف علی زرداری کو، اب وہ اسی نیریٹو پر ہی موجود ہیں۔ اب کیونکہ ملک کی اکانومی زبردست قسم کے کرائسس کا شکار ہے، آپ کی سیاست جو ہے وہ صرف پنڈی کی طرف چلی گئی ہے، وہیں سے ساری کنٹرول ہوتی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کے پاس اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں کہ اپنے ووٹر کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے کبھی مریم نواز کو گرفتار کروا لیں، کبھی جو ہے وہ آصف علی زرداری کو جیل سے آئیں پھر وہاں بھجوا دیں، فریال تالپور کو جو ہے وہ عدالت ان کو جو ہے وہ جوڈیشل ریمانڈ آنیاں جانیاں دیکھو، ہاں ہسپتال بھیجیں تو میڈیکل رپورٹ آ جائے کہ بھائی آپ ہیں۔ تو اس ساری صورتحال میں جو مجھے لگ رہا ہے، مجھے ذاتی طور پر لگ رہا ہے، میں آصف علی زرداری کا حامی نہیں ہوں، کیونکہ لیکن یہ کہ جب آپ کسی چیز پر آپ بات کر رہے ہوتے تو اس میں آپ کو چاہیے کہ آپ باعث نہ ہوں، تعصب آپ کے ذہن میں نہ ہو، جو چیزیں جس طرح ہیں، جس طرح آپ سمجھتے ہیں، جتنا آپ کا فہم ہے وہ رکھیں۔ تو اس ساری صورتحال میں حکومت جو کرنے جا رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ جس طرح مسلم لیگ نون نے اور عمران خان نے ان کو ولن بنایا، بدماش بنایا، فراڈیا بنایا اور جھوٹا اور دنیا کی ساری برائیاں اس میں پیش کی، اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ ان کی ہمدردی میں اضافہ ہوگا۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی ابھی تک جو ہے خاموش ہے، مطلب یہ کہ صرف مذمت کی حد تک ہے، مزاحمت کی آپ دھمکیاں دیتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ اب آپ یہ خود میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیپلز پارٹی کے لیے امتحان ہے کہ کیا وہ آصف علی زرداری کی صحت کے حوالے سے ایسا کوئی کر سکے گی کہ حکومت کے اوپر پریشر ڈیولپ ہو۔ مجھے نظر نہیں آتا، اس لیے کہ خود آصف علی زرداری سے پاکستان پیپلز پارٹی کے سندھ میں ورکرز ہیں، پنجاب میں تو خصوصی طور پر جو ان کا نون لیگ کے ساتھ جو فرینڈلی اپوزیشن تھا اور اس طرح کا رہا، نتیجہ ہم نے دیکھا کہ نون لیگ کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن کافی ناراض ہوا۔ تو اس ساری صورتحال میں پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ اب وہ بیٹھے اور 2-4 دن کا ایسا کوئی ان کی CAC کا اجلاس ہو جس میں چیزیں ریوزٹ کریں، دنیا کس طرح تبدیل ہونے جا رہی ہے، ملک کے حالات کس طرح تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، اندرونی حالات تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، خارجی حالات، بارڈر کے پار بھی حالات تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اس پہ بیٹھ کے ان کو پوری ایک نئے طریقے سے اسٹریٹجی بنانی چاہیے۔ میرا خیال یہ بیانات آپ نے ویڈیو ریکارڈ کروا دی، آپ نے 15-20 منٹ کے جو ہے وہ نوٹس پہ پریس کانفرنس بلا لی، صحافی بیچارے دوڑے آئے، آپ کی بات سنی، پھر رپورٹ کر دی، لیکن یہ مسائل کا حل نہیں ہے۔ آپ جب تک دیکھیں نا، اس وقت پاکستان کی جو سب سے بڑی بدقسمتی یہ مجھے آپ ایمانداری سے بتائیں، کوئی ایک جماعت بتائیں جس کے پاس کوئی ٹریڈ یونین ہو، کوئی مزدوروں کی تنظیم ہو جو کسی بھی سبجیکٹ پر کوئی بڑی تحریک چلا سکے، ہے ہی نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کہاں ہے؟ ہاں آج تو ان کو بولنا چاہیے تھا، ویسے میرا خیال اس کا وہ میرا ذاتی اندازہ، یہ میری انفارمیشن نہیں ہے، میرا اندازہ یہ ہے کہ وہ خود جان بوجھ کر آج آصفہ بی بی کو انہوں نے یہ اسپیس دیا ٹائم، ایک انہوں نے بات کی باہر، آج پھر پریس کانفرنس بھی کی۔ اگر وہ بات کرتے تو ظاہر ہے آصفہ بی بی کی جو بھی بات تھی وہ بالکل دب جاتی۔ تو یہ میرا خیال انہوں نے ٹھیک کیا، کل سیٹرڈے کا دن ہے، کل وہ ممکن ہے کراچی میں پریس کانفرنس بھی کر لیں۔ اور ایک اور بھی کہ آصفہ کو ملاقات کی اجازت نہیں ملی، اسی لیے آصفہ کو بلوایا گیا ہے۔ ڈیفینیٹلی، لیکن اس میں میرا خیال شاکر صاحب ایک ٹیکنیکل ایشو ہے، وہ ہے سب جیل جہاں وہ ان کا علاج ہو رہا تھا۔ اب سب جیل کیونکہ وہ جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں،
یہ کلیم تو کرتے ہیں لیکن مجھے یاد نہیں پڑتا کہ عدالت نے کوئی اس طرح کی ان کو اجازت دی ہو کہ جب جی چاہے آپ جو ہے وہ ملاقات کے لیے چلے جائیں، میرا بھی خیال ہے کہ ایسا نہیں تھا. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اس کو وہ سیاسی طور پر وہ ضرور کرنا چاہ رہے تھے، لیکن قانونی طور پر مجھے ابھی تک میرے ذہن میں ایسا نہیں تھا کہ ان کو عدالت نے اجازت دی ہو. عدالت اگر اجازت دیتی تو انتظامیہ میں اتنی ضرورت نہیں تھی کہ وہ ان کو روک دے، لیکن اس کے باوجود بھی اگر اجازت دی ہے تو یہ کس کا اختیار تھا؟ اگر عدالت نے اجازت نہیں دی تو یہ کس کا اختیار تھا؟ یہ بھی خود ایک سوال ہے. چلیں، بہت شکریہ کھٹری صاحب. ویورز، کھٹری صاحب کی رائے آپ نے سنی، اور اگلے پروگرام میں پھر کسی اور ایشو پر ڈسکس کریں گے. تب تک اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.